النبي بك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم. الحمد لله المنشئ الخلق من عدم. ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد بسيط المعروف جامعة. محمد بسيط المعروف جامعة. محمد صاحب الإحسان والكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أكرم الخلق مالي من ألوذ به. أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث الأمام دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي. خلق كله سبحان الله ما شاء الله. بہت خوبصورت پڑھا بھائی محمد فیصل حسن نقشبندی، جناب سقلین رشید، دانیال شیخ، علی حیدر چوہان اور سید حسان اللہ حسینی. آپ پانچوں کا بہت بہت شکریہ کہ روزانہ ہمیں بردہ شریف کی معطر آپ لوگ اس فضاؤں میں ہواوں میں مہکاتے رہتے ہیں. اللہ رب العزت آپ کو اس کی برکتیں عطا فرمائے. یقیناً بردہ شریف کی برکتیں بے انتہا ہیں، اللہ ہم سب کو عطا فرمائے. اور بردہ شریف کے ساتھ ہی ہم دعا کی جانب بڑھ رہے ہیں. 18واں روزہ خلیجی ریاستوں میں بھی، پاکستان میں بھی اور تمام تر دنیا میں کچھ وقت کے ذرا رد و بدل کے ساتھ آج افطار کیا جائے گا. یہ عشرہ مغفرت کا 8واں روزہ ہے. اللہ تعالیٰ اپنے مغفرت یافتہ بندوں میں ہمارا شمار فرمائے. قاری نعمان نعیمی بین الاقوامی شہرت یافتہ قاری قرآن ہیں. اذان مغرب برائے راست دیں گے. آج لاہور داتا کی نگری میں آپ کو لے کے چلیں گے اور عالم اسلام کے ممتاز ثنا خاں پروفیسر عبد الرؤف روفی کے ساتھ ہوگی آپ کی نعت ہی نعت میں ملاقات. اور کچن کارپوریشن والوں کا شکریہ کہ افطار کے باکسز یہاں ہم سب کے لیے انہوں نے بھیجے ہیں اور ہمارا افطار کا دسترخوان سجایا ہے. آپ کو لے چلتے ہیں مدینہ منورہ براہ راست. دعاؤں کے لیے وہاں بزرگ موجود ہیں ہمارے، حاجی محمد رفیق نورانی صاحب ماشاءاللہ قائد ملت اسلامیہ کے منظور نظر مرید، اور انہی کے انداز میں دعا فرمائیں گے ہمارے لیے، پورے پاکستان کے لیے، پورے عالم اسلام کے لیے. حاجی محمد رفیق نورانی صاحب آئیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے. جزاكم الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيعنا
ومولانا محمد وعلى آله وأزواجه وأصحابه أجمعين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم يا ربنا ارحمنا ارحمنا وارحم عنا وعن جميع المسلمين وجميع الحاضرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا حل المشكلاتنا يا رب العالمين يا الله حل مشكلاتنا أنا وأن جميع المسلمين وجميع الحاضرين. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج أمة سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلى أين نجنا من كل هم وغم بجاه المصطفى ومولى الجميع. هب لنا في مدينته قرارا بإيمان ودفن بالبقيع. إلى قدر ملك بادشاہ بے نیازا رحمت والے آقا یا ارحم الراحمین یا اللہ گناہگار ہیں سیاہکار ہیں خطاکار ہیں گناہوں کو معاف فرما دیجئے. آمین. سیاہکاریوں کو دھو دیجئے. آمین. خطاؤں کو بخش دیجئے. آمین. خالی جھولیاں خالی ہاتھ پہ لائے ہوئے ہیں ان خالی جھولیوں اور خالی ہاتھوں کو اپنی رحمتوں اور برکتوں سے بھرپور عطا فرما. آمین. اللہ حاضرین کی حاجات کو پورا فرما. آمین. اٹھے ہوئے ہاتھوں کی جو حاجات ہیں تمنائیں ہیں اسے پورا فرما. آمین. اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرما. آمین. ہماری نمازوں کو قبول عطا فرما. ہمارے نوافل کو قبول عطا فرما. ہماری تلاوت قرآن مجید فرقان حمید کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ہمارا شمار نیک کاروں میں عطا فرما. مقربین میں عطا فرما. صالحین میں ہمارا شمار عطا فرما. اصحاب الیمین میں ہمارا شمار عطا فرما. اور اللہ تعالی ہم سب کے جان مال عزت آبرو اور ایمان کی سلامتی عطا فرما. مسلم امہ کی خیر عطا فرما. پاکستان کی خیر عطا فرما. مظلوموں کی قید سے مدد عطا فرما. اور ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و نبینا و حبیبنا مولانا محمد وعلی آلہ و ازواجہ و اصحابہ اجمعین. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة
لا والصلاة القائمة هادي محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.